تمام تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری آج کس محفل کے خوبصورت قاری قرآن قاری القرآن زینت القرآن جناب قاری سمیع اللہ عمر فرید صاحب آج کس محفل میں تشریف فرما رہے ہیں اور آج کس محفل میں میرے استاد محترم جن کی زیر صدارت یہ محفل ہو رہی ہے میری مراد حکیم محمد عمران عاجز نول قادری صاحب آپ بھی تشریف فرما رہے ہیں میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور ظہیر خوبصورت انداز سے جو کہ حضور کی بارگاہ میں حاضری پیش کرتے ہیں جناب محترم ظہیر عباس گلشن حیدری صاحب آپ تشریف فرما ہوئے میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور دیگر احباب جتنے بھی تشریف فرما ہوئے ہیں ہم سب کو خوش آمدید کہتے ہیں بزم عطائے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے جتنے احباب بھی تشریف فرمائے ہیں اللہ سب کی حاضری اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے تشریف فرما ہو جائیں سارے احباب بڑی مہربانی نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اہدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین اللہم انی اسلوک ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی زدنی علما وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین ورفعنا لک ذکرک صدق اللہ العظیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود پاک سارے دوست پڑھ لیں ذرا صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ وعلیک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لکل حول من الاحوال مقتہم لی خمسۃ نطفی بها حر الوباء الحاتمہ المصطفی والمرتضی وبناهما والفاطمہ یا بعدهم من نسلهم قد جانی من قبلهم العابد والباقر والصادق والقاسم ثم الرضا ثم التقی ثم النقی ثم عسکری ثم هادی هادیا یعنی امام الخاتمہ یا غوث اعظم یا غوث اعظم یا غوث اعظم بے سر و ساما مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد امداد کن امداد کن از رنج و غم آزاد کن کر دین و دنیا شاد کن یا غوث العظم دستگیر یا غوث العظم دستگیر الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ آج پانچویں سالانہ عظیم و شان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انعقاد پذیر ہے محلہ نور پورہ چنگی نمبر 14 فیصل آباد روڈ جنگ جس میں خصوصی خطاب خطیب اہل سنت سرمایہ اہل سنت نازشی اہل سنت جناب محترم پروفیسر حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر قاری ابوبکر سیالوی صاحب دامد کاتم العالیہ آپ بیان فرمائیں گے اور تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کی آیات بینات کے لیے ہمارے درمیان جو کہ حضور کی بارگاہ میں نعت بھی بڑے خوبصورت انداز سے پڑھتے ہیں اور تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کی آیات سے بھی حاضری پیش کرتے ہیں میری مراد جو کسی تعارف کے محتاج نہیں جناب محترم قاری سمیع اللہ عمر فرید صاحب تلاوت کے لیے حاضر ہیں اور آج کے اس خوبصورت محفل میں داتا کی نگری لاہور سے
عالمی شہرت یافتہ ثنا خان جو کسی تعارف کے محتاج نہیں، میرے مراد جناب محمد اعظم قادری صاحب، اور لاہور سے جناب محترم محمد ندیم چشتی گولڑوی صاحب، اور ہمارے جنگ سے خوبصورت ثنا خان حسنین رضا شاہ جماعتی صاحب، حمزہ سیالوی صاحب، اور دیگر جیسے بھی حکم ہوا انشاءاللہ تمام ثنا خان حاضری پیش کریں گے۔ دعا کرتے ہیں خالق کائنات کی بارگاہ میں کہ بزم نے جتنی محبت اور چاہت کے ساتھ، ذوق اور شوق کے ساتھ، فکر و خیال کے ساتھ، اور پورے محلہ نور پورا والوں نے جتنی محبت فرمائی ہے، خالق کائنات اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور جتنی محبت سے یہ محفل کا انتظام اور اہتمام کیا گیا ہے، اللہ سب کی حاضری قبول و منظور فرمائے۔ جتنے ثنا خان سٹیج پر جلوہ گر ہیں اور مہمان حضرات تشریف فرمائے، اور مسجد اعظم کے خطیب حضرت علامہ مولانا لدیتا گولڑوی صاحب، جناب محترم غلام شبیر اتاری قادری صاحب، اور دیگر احباب، ہم سب کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور جتنے مہمان تشریف فرمائے ہم سب کو خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم، جی آئین وسط، بسم اللہ علیہ وسلم، مرحبا۔ اور آج کے اس محفل میں اپنی نوکری پیش کر رہے ہیں دبئی سسٹم ساؤنڈ سسٹم، اللہ انہیں بھی سلامت رکھے۔ آج کے اس محفل کا آغاز کرتے ہیں تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کی آیات بینات سے، ایک نعرہ لگائیں ذرا، نعرہ تکبیر، ماشاءاللہ، جی پھر بولیں ذرا، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ میں بلا تاخیر آج کے اس محفل کے خوبصورت قاری قرآن، قاری القرآن زینت القرا، جناب قاری سمیع اللہ عمر فرید صاحب سے ملتمس ہوں کہ آپ تلاوت فرمائیں گے، اور تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کے یاد بینات سے پڑھنے کے بعد انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد نعت شریف بھی پیش کریں گے حضور کی بارگاہ میں۔ مل کے ذرا درود پاک پڑھ لیں، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب وسلام على المرسلين وسلام بسم الله الرحمن الرحيم بسم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى
وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله.